روزے کی نیت کا وقت، ماہ رمضان کا ادا روزہ، نفل سنت روزہ، مکروہ روزہ، ان روزوں کی نیت کا وقت، غروب آفتاب سے لے کر ذہب کبریٰ جس کو آپ عام طور پہ زوال شروع کہتے ہیں، تو زوال شروع ہونے سے پہلے پہلے تک ہے، اس سے پہلے پہلے نیت کر لی جائے۔ رات میں نیت کر لینا بہتر ہے، لیکن اگر رات میں نیت نہیں کی تو صبح صادق کے بعد ذہب کبریٰ شروع ہونے سے پہلے پہلے، یعنی زوال شروع ہونے سے پہلے پہلے کبھی بھی نیت کی جا سکتی ہے۔ ماہ رمضان کا ادا روزہ، جو ابھی رمضان شریف آئے گا وہ ہمارا روزہ ادا ہوگا، اسی طرح سے نفل روزہ، سنت روزہ، جو یوم عاشورہ کا روزہ سنت ہے، مکروہ روزہ، یوم عاشورہ کا ایک روزہ رکھنا یہ مکروہ ہے، تو ان تمام روزوں کی نیت کا وقت یہی ہے جو میں نے پیش کیا۔ اگر کسی کا رمضان کا روزہ قضا ہو گیا ہے تو عید کا دن گزار دینے کے بعد جلد از جلد وہ اس کی قضا ادا کرے، اور اس کی نیت کا وقت غروب آفتاب سے لے کر صرف صبح صادق تک ہے، اس کے بعد نہیں کر سکتا۔ نیت نام ہے دل کے پکے ارادے کا، زبان سے نیت کے کلمات کہنا، جو مومن کارڈز وغیرہ میں چھپے رہتے ہیں، نویت و نصوم و غد اللہ تعالی من فرد رمضان، نہیں پڑھا کسی نے لیکن اس نے سحری کیا ہے تو یہی اس کی نیت کے لیے کافی ہے۔ لیکن اگر سحری نہیں کر سکا، اذان فجر پر اٹھا یا ماد اللہ نماز فجر بھی گوا دی، 10-11 بجے بیدار ہوا، تو وہ یہ نیت کر لے کہ میں صبح صادق سے روزے سے ہوں، اس کا روزہ صحیح ہوگا۔ لیکن بغیر کچھ کھائے پیے نیت کرے، اگر کچھ کھا پی لیا تو اب جو ہے نیت درست نہیں ہوگی۔